अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी पढ़ाई जो है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। न्यू क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। इस वीडियो में हम जो पाकिस्तान स्टडीज़ की ये जो उर्दू मीडियम की बुक है, इसकी दो बुक्स हैं। एक जो पार्ट 1 है जो पहले 9th में थी, और पार्ट 2 जो है ना वो दूसरी जो 10th की बुक है। तो उसमें जो फर्स्ट बुक है ना उसका जो यूनिट 1 है पाकिस्तान की नजरियाती बुनियाद, ये वाला जो पहला चैप्टर है, इसकी जो एक्सरसाइज है इसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की जरूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहां पे आपको इस बुक से रिलेटेड जो वीडियोस हैं, लेक्चर्स, नोट्स वगैरह वो आपको मिल जाएंगे। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्सरसाइज में जो एमसीक्यूज हैं, कसीरुल इंतखाबी सवालात। इसमें फर्स्ट स्टेटमेंट जो है आइडियोलॉजी का मतलब है। यहाँ पे ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है नजरियात की साइंस। इसकी शॉर्टली वजाहत करते हैं, इससे आपके जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो अच्छे हो जाएंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि इनको समझ लेना है ताकि इससे रिलेटेड शॉर्ट क्वेश्चन आए तो आप उसको लिख सकें। लफ्ज आइडियोलॉजी यूनानी अल्फाज का मजमुआ है जिसका लुग़वी मानी ख्यालात का मुताला या साइंस है। ये किसी भी मुआशरे की सोच और अमाल की बुनियाद फराहम करता है। मदरजे झैल में से कौन सा बयान नजरिया के किरदार से मुताबिकत रखता है? नजरिया मकासिद की तकमील का बायस बन सकता है। इसकी वजाहत जो है, नजरिया किसी कौम को मुत्तहिद करता है और इसे अपने मुतय्यन करदा अहदाफ के हुसूल के लिए हिम्मत और जज्बा फराहम करता है, जिससे बड़ी तब्दीलियां मुमकिन होती हैं। नजरिया पाकिस्तान का बुनियादी मकसद क्या है? मुसलमानों के लिए एक अलग कौम बनाना। नजरिया पाकिस्तान का बुनियादी मकसद बड़े सगीर के मुसलमानों की मजहबी, सकाफती और सियासी शनाख्त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक ऐसी खुद मुख्तार रियासत का क़याम था जहाँ वो आज़ाद रह सकें। नो आबादियाती हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए मुआशी अदम मसावात की एक अहम वजह क्या थी? समाजी और इक्तसादी इंसाफ और सियासी नुमाइंदगी के मुतालबात की तरक्की। अंग्रेजों की मुआशी पॉलिसियों और हिंदुओं की इजारादारी ने मुसलमानों को मुलाजमतों और तजारत से दूर रखा, जिसके नतीजे में मुसलमानों में अपने हुकूक के लिए शऊर पैदा हुआ। नो आबादियाती दौर में बरतानवी हिंदुस्तान में मुसलमानों के समाजी और सियासी पसमानदगी में किस चीज ने अहम किरदार अदा किया? अहम ओहदों और सियासी फैसलों में मुसलमानों की कम नुमाइंदगी। बरतानवी हुकूमत ने अहम इंतजामी ओहदों पर मुसलमानों को नजरअंदाज किया और सियासी अमल में इनकी शिरकत महदूद रखी, जिससे मुसलमान सियासी और समाजी तौर पर पसमानदा हो गए। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के किन बुनियादी अकायद और इजहार ने नजरिया पाकिस्तान की बुनियाद रखी? यहाँ पे ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। इत्तेहाद, जमहूरियत, अक़लियतों के हकूक और समाजी इंसाफ के उसूलों ने। कायद-ए-आज़म का मानना था कि पाकिस्तान एक ऐसी रियासत होगी जहाँ इस्लामी असूलों के ऐन मुताबिक इंसाफ, बराबरी और तमाम शहरियों बशमूल अक़लियतों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। अल्लामा इकबाल के फ़लसफ़ा और अकायद के किन पहलुओं ने पाकिस्तान के बानी नज़रियात पर नुमायां असर डाला? इस्लामी तशख़्ख़ुस, इत्तेहाद, खुद शनासी और रूहानी तजदीद को फ़रोग़ देना। अल्लामा इकबाल ने अपने तसव्वुर, खुदी और शायरी के जरिए मुसलमानों को इनके अजीम माजी की याद दिलाई और एक अलग मुस्लिम रियासत के क़याम की फिक्री बुनियाद फराहम की। मतन के मुताबिक इस्तेमार का बुनियादी मकसद क्या है? मतन यानी ये जो टेक्स्ट है ना, जो लेसन है, इसके मुताबिक इस्तेमारी खित्ते के वसाइल पर कब्जा करना और इससे फायदा उठाना। इस्तेमार का बुनियादी मकसद मफतूआ यानी वो इलाके जो फतह किए हुए हैं, इलाके के मुआशी और कुदरती वसाइल को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करना और वहाँ अपनी सियासी और सकाफती इजारादारी कायम करना होता है। बरसगीर पाको हिंद के समाजी ढांचे पर बरतानवी इस्तेमार ने क्या अहम असरात मुरतब किए? तालीम और मुलाजमतों तक महदूद रसाई। बरतानवी दौर में जदीद तालीम और सरकारी मुलाजमतें सिर्फ एक मखसूस तबके तक महदूद रहीं, जिसने मुआशरे में समाजी तकसीम पैदा की और आम मुसलमान पीछे रह गए। लास्ट स्टेटमेंट जो है, मतन के मुताबिक सर सैयद अहमद खान के तालीमी इक़दामात के बुनियादी मकासद में से एक क्या था? साइंसी और मुंतकी सोच की हौसला अफजाई करना। सर सैयद अहमद खान चाहते थे कि मुसलमान कदीम रवायती तालीम के साथ साथ जदीद साइंसी उलूम और मंतक सीखें ताकि वो जदीद दुनिया के चैलेंजेस का मुकाबला कर सकें। नेक्स्ट में जो एक्सरसाइज में शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है, नजरिया पाकिस्तान का बुनियादी उसूल क्या है? इस्लामी नजरिया हयात। नजरिया पाकिस्तान की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह पर है, जिसका मतलब है कि मुसलमान एक अलग कौम है। जुदागाना शनाख्त। इसका बुनियादी उसूल मुसलमानों के लिए एक ऐसा खिता हासिल करना था जहां वो अपने मजहब और सकाफत के मुताबिक जिंदगी गुजार सकें। सेकंड क्वेश्चन जो है, नजरिया पाकिस्तान का मुल्की निजाम पर क्या असर पड़ा? इस्लामी कानून की बालादस्ती। नजरिया पाकिस्तान के बायस मुल्क में कुरान और सुन्नत पर मबनी कवानीन की बुनियाद रखी गई। फलाही रियासत का क़याम। इस नजरिए ने पाकिस्तान को एक ऐसी रियासत बनाया जहां समाजी इंसाफ, बराबरी और शहरियों के बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को अवलियत दी गई।
علامہ اقبال کا انفرادی اور گروہی خود آگاہی پر زور کس طرح قومی ترقی کے اہداف سے اہم آہنگ ہوا؟ تصور خودی، اقبال نے خودی کے ذریعے مسلمانوں میں انفرادی اعتماد پیدا کیا جس سے وہ اپنی صلاحیتوں سے واقف ہوئے۔ اجتماعی جدوجہد، اس خود آگاہی نے مسلمانوں کو ایک قوم کے طور پر متحد کیا جس سے آزادی اور قومی ترقی کا ہدف حاصل کرنا ممکن ہوا۔ برطانوی استعمار کی تعریف کریں۔ سیاسی و معاشی تسلط، استعمار سے مراد کسی طاقتور ملک کا دوسرے کمزور ملک کے وسائل پر قبضہ کر کے اپنی حکومت قائم کرنا ہے۔ برطانوی دور برصغیر میں انگریزوں نے تجارت کے بہانے قدم جمائے اور پھر یہاں کے سیاسی و معاشی نظام پر مکمل کنٹرول حاصل کر لیا۔ کوسچن 5 جو ہے اپنے وقت کے ایک اہم مسلح کے طور پر سر سید احمد خان کے نمایاں کردار کی مختصر وضاحت کریں۔ تعلیمی انقلاب، سر سید نے علی گڑھ تحریک کے ذریعے مسلمانوں کو جدید انگریزی تعلیم اور سائنسی علوم کی طرف مائل کیا۔ سیاسی بیداری، انہوں نے مسلمانوں کو سیاست سے دور رہ کر پہلے اپنے تعلیمی و معاشی حالت بہتر بنانے کا مشورہ دیا تاکہ وہ اپنا مقام بنا سکیں۔ ایکسرسائز میں جو تفصیلی سوالات ہیں، اس میں کوسچن 1 جو ہے انگریزوں کے دور میں مسلمانوں کا کیا حال تھا، اس کا نظریہ پاکستان سے کیا تعلق ہے؟ معاشی بدحالی، انگریزوں نے مسلمانوں سے زمینیں چھین لیں اور انہیں ملازمتوں سے محروم کر دیا جس سے وہ معاشی طور پر تباہ ہو گئے۔ تعلیمی پسماندگی، مسلمانوں نے انگریزی تعلیم کو اپنے مذہب کے خلاف سمجھا جس کی وجہ سے وہ جدید علوم میں پیچھے رہ گئے۔ سیاسی تنہائی، برطانوی حکومت اور ہندو اکثریت کے گٹھ جوڑ نے مسلمانوں کو سیاسی طور پر دیوار سے لگا دیا تھا۔ مذہبی رکاوٹیں، مسلمانوں کو اپنے مذہبی فرائض کی ادائیگی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ علیحدہ ریاست کی ضرورت، ان مظالم نے مسلمانوں کو یہ احساس دلایا کہ وہ ہندوؤں اور انگریزوں کے ماتحت محفوظ نہیں ہے۔ تعلق، یہی معاشی اور سیاسی استحصال نظریہ پاکستان کی بنیاد بنا جس کا مقصد مسلمانوں کی بقا کے لیے ایک آزاد ریاست کا حصول تھا۔ سیکنڈ کوسچن جو ہے قائد اعظم کے بیانات کے حوالے سے نظریہ پاکستان پر بحث کر رہے ہیں۔ دو قومی نظریہ، قائد اعظم نے واضح کیا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں ہیں جن کا رہن سہن اور مذہب بالکل جدا ہے۔ اسلامی جمہوریت، آپ کے نزدیک پاکستان میں صرف مسلمانوں کا راج نہیں بلکہ اسلامی اصولوں پر مبنی جمہوریت قائم ہونا تھی۔ اقلیتوں کا تحفظ، قائد اعظم نے 11 اگست 1947 کی تقریر میں تمام شہریوں اور اقلیتوں کو برابر کے حقوق دینے کا وعدہ کیا۔ سماجی انصاف، آپ چاہتے تھے کہ پاکستان میں غریبوں کا استحصال نہ ہو اور ہر فرد کو ترقی کے مساوی مواقع ملیں۔ نظریاتی سرحدیں، آپ نے فرمایا کہ پاکستان اسی دن وجود میں آ گیا تھا جب پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا۔ حتمی منزل، آپ کے بیانات نے ثابت کیا کہ پاکستان کا مقصد صرف زمین کا ٹکڑا نہیں بلکہ اسلام کی تجربہ گاہ بننا تھا۔ تھرڈ کوسچن جو ہے اسلام کے اصولوں خصوصاً سماجی مساوات اور خود ارادیت کے فروغ نے جنوبی ایشیا میں ایک الگ مسلم ریاست کے مطالبے کو کیسے اجاگر کیا؟ مساوات کا تصور، اسلام میں تمام انسان برابر ہیں جبکہ ہندو معاشرہ ذات پات میں بٹا ہوا تھا جس نے مسلمانوں کو الگ سوچنے پر مجبور کیا۔ حق خود ارادیت، مسلمانوں کا ماننا تھا کہ انہیں اپنی قسمت کا فیصلہ خود کرنے کا پورا حق حاصل ہے جو صرف ایک آزاد ریاست میں ممکن تھا۔ اسلامی تشخص، مسلمان اپنی تہذیب و تمدن کو ہندو ثقافت میں ضم ہونے سے بچانا چاہتے تھے۔ ہندو غلبے کا خوف، متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کو مستقل غلامی کا خطرہ تھا جہاں اسلامی اصولوں پر عمل کرنا ناممکن ہوتا۔ فلاحی معاشرے کا خواب، ایک ایسی ریاست کا قیام جہاں زکوٰۃ اور عدل و انصاف کا نظام ہو، مسلمانوں کی اولین خواہش تھی۔ نتیجہ، ان اسلامی اقدار نے مسلمانوں کے اندر آزادی کی طلب پیدا کی اور ایک علیحدہ وطن کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ فورتھ کوسچن جو ہے برطانوی استعمار نے برِ صغیر پاک و ہند میں زندگی کے مختلف پہلوؤں کو کیسے متاثر کیا؟ معاشی استحصال، انگریزوں نے یہاں کا خام مال سستے داموں برطانیہ منتقل کیا اور مقامی صنعتوں کو تباہ کر کے اپنی مصنوعات یہاں فروخت کیں۔ جدید تعلیمی نظام، برطانوی دور میں انگریزی زبان اور مغربی تعلیمی ڈھانچہ متعارف ہوا جس نے قدیم مدرسہ سسٹم کو نقصان پہنچایا۔ انتظامی تبدیلیاں، انگریزوں نے ایک جدید بیوروکریسی، عدالتی نظام اور ریلوے کا نیٹ ورک قائم کیا جو ان کے اپنے مفاد کے لیے تھا۔ سماجی تقسیم، استعماری پالیسیوں نے معاشرے میں انگریزی دان طبقے اور عام عوام کے درمیان ایک بڑی خلیج پیدا کر دی۔ سیاسی شعور، استعمار کے خلاف جدوجہد نے مقامی لوگوں میں جمہوریت، آزادی اور اپنے حقوق کے لیے سیاسی شعور بیدار کیا۔ ثقافتی اثرات، لباس، زبان اور طرز زندگی پر مغربی اثرات نمایاں ہوئے جس سے مقامی ثقافت میں تبدیلی آئی۔ ففتھ کوسچن جو ہے اپنے وقت کے ایک اہم مسلح کے طور پر سر سید احمد خان کے نمایاں کردار کی تفصیل سے وضاحت کریں۔
علی گڑھ تحریک سر سید نے مسلمانوں کو جدید تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے علی گڑھ اسکول اور کالج قائم کیا جو بعد میں یونیورسٹی بنی۔ سائنسی سوسائٹی، انہوں نے مغربی علوم کو اردو ترجمے کے لیے ان سائنسی سوسائٹی بنائی تاکہ مسلمان جدید سائنسی دریافتوں سے واقف ہوں۔ رسالہ اسباب بغاوت ہند، انہوں نے انگریزوں کے غلط فہمیاں دور کرنے کے لیے یہ رسالہ لکھا اور ثابت کیا کہ 1857 کی جنگ کی ذمہ دار صرف مسلمان نہیں تھے۔ دو قومی نظریہ کی ابتدا اردو ہندی تنازع کے بعد سر سید نے سب سے پہلے کہا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں ہیں جو ساتھ نہیں رہ سکتی۔ تہذیب الاخلاق، اس رسالے کے ذریعے انہوں نے مسلمانوں کی اخلاقی اور معاشرتی اصلاح کی کوشش کی اور انہیں فضول رسومات سے نکالا۔ سیاسی حکمت عملی، انہوں نے مسلمانوں کو کانگریس کی سیاست سے دور رہنے کا مشورہ دیا تاکہ وہ پہلے اپنی تعلیمی بنیادیں مضبوط کر سکیں۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ اگر کوئی کوسچن یا سجیشنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ وہ جو لگتا ہے ہمیں جان سے پیارا پاگل، وہ ہے لاکھوں میں فقط ایک ہمارا پاگل۔ تیری دریاؤں سی عادت ہی تجھے لے ڈوبی، میں بتاتا بھی رہا یہ ہے کنارہ پاگل۔ ہر کسی سے نہیں امید لگائی جاتی، ہر کوئی دے نہیں سکتا ہے سہارا پاگل۔ وہ بھی قسطوں میں دکھاتا ہے ادائیں اپنی، وہ بھی ہونے نہیں دیتا مجھے سارا پاگل۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔